بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. جب سے میرے محترم بھائی اور دوستو جب سے پاکستان وجود میں آیا ہے اللہ تعالیٰ نے بہت سے لوگوں کو حکومت دی, اسی میں سے عمران خان بھی ہیں جن کو اللہ نے حکومت دی ہے. اور پچھلے پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایک حکمران ایسا نہیں گزرا جس نے یہ خواہش ظاہر کی ہو, یہ تمنا کی ہو, یہ ارادہ کیا ہو. ارادہ تو بڑی بات ہے, صرف خواہش ہی ظاہری کی ہو کہ ہم پاکستان کو مدینہ والی فلاحی ریاست بنائیں گے. موجودہ وزیر اعظم پہلے شخص ہیں جنہوں نے پہلی تقریر میں اس نظریے کو پیش کیا. تو میری گزارش ہے تمام پاکستان کے 20 کروڑ عوام سے کہ ہم سب اس بندے کی پوری پوری مدد کریں, دعا کے ساتھ, تعاون کے ساتھ, کہ مدینہ کی ریاست کا جو بھی تصور پیش کرے گا ہم اس کے غلام ہوں گے. اور ہم صرف اسے سلام نہیں کریں گے, اس کے ہونٹوں کو چومیں گے جس سے اس نے مدینہ کی ریاست کا تصور پیش کیا. اور خان صاحب اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت دے, یہ ہمیشہ اپنی قوت ارادی میں بڑے پکے رہے. میں ان کی کرکٹ کا فین ہوں, رہا ہوں, اب تو چھوڑ گئے. ایک بہت اعتراض یہ ہوتا ہے کہ ان کے پاس تو ٹیم ہی کوئی نہیں تو وہ یہ فلاحی ریاست کہاں سے آئے گی. 92 میں جب انہوں نے ورلڈ کپ جیتا تو صرف اس ایک شخص کا عزم تھا کہ مجھے ورلڈ کپ جیتنا ہے. ٹیم تو بہت کمزور تھی, گرتے پڑتے فائنل میں پہنچی. پھر اس کے بعد اتنے بڑے ہاسپٹل, اربوں کا منصوبہ, جیب میں 4 آنے بھی نہیں, لیکن عزم کیا, ارادہ کیا, اللہ نے اسے کھڑا کر کے دکھا دیا. پھر یہ 22 سال پہلے سیاست میں آئے, یہ تنہا تھے, اللہ نے ان کی قوت ارادی, محنت وزیر اعظم بنایا. اب یہ ایک خوبصورت خواب دیکھ رہے ہیں اور ہمیں دکھا رہے ہیں اور مخلص ہیں. مجھے اللہ کی ذات سے امید نہیں, یقین ہے 100% کہ یہ انتہائی دیانتدار, انتہائی مخلص ہیں. ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے. ہم ان کا ساتھ کیسے دیں کہ ہم بھی شروع ہو جائیں کہ سچ بولیں گے, جھوٹ نہیں بولیں گے, دھوکہ نہیں دیں گے, فراڈ نہیں کریں گے, ظلم نہیں کریں گے, جھوٹ نہیں بولیں گے, ملاوٹ نہیں کریں گے, رشوت نہیں لیں گے, کسی پر زیادتی نہیں کریں گے. یہ ہمارا ساتھ ہے, یہی تو فلاحی ریاست ہی مدینہ کی سچائی پر, محبت پر, راست بازی پر, ایثار پر, قربانی پر, یہ ہمارا ساتھ. ہم ان کو سیاسی رنگ نہ دیں بلکہ ہم اس کو ایک دینی فریضہ سمجھ کر ادا کریں. پھر ایک اور چیز جس میں وہ منفرد مجھے نظر آئے کہ اتنے وزیر اعظم آئے, عمران خان صاحب بھی وزیر اعظم ہیں, ان کے ساتھ خواتین اول بھی بہت ساری آئیں. یہ پہلی خاتون اول ہیں جو پورے اسلامی حجاب میں ہیں, نقاب میں ہیں, پردے میں ہیں. پورے میرے پاکستان کی خواتین کے لیے ان کی زندگی ایک پیغام ہے کہ اتنے بڑے منصب پر بھی پردہ کیا جا سکتا ہے. یہ بھی وہ ان دو چیزوں میں وہ اپنی مثال آپ ہیں. ہم سب ان کے لیے دعاگو ہیں, اللہ ان کی مدد فرمائے اور انہیں ہر شر سے بچائے. السلام علیکم.